الحمد لله الذي كتب الآثار ونص الآثار والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية، الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى، الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. اس کی آواز گونج رہی ہے، تو اس کی آواز ٹھیک کرو، آواز ٹھیک نہیں. السلام اللہ دیکھو سامنے نمبر اب لوگ پیچھے تھوڑا پیچھے پیچھے میرے عزیز و بھائی اور دوستو، یہ تو پہلے بھی زیادہ خراب ہو گئی آواز. آہستہ کرو بھائی، آہستہ کرو. اللہ تعالیٰ نے اس امت پہ فضل فرمایا، انہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا رسول عطا فرمایا اور قرآن جیسی کتاب عطا فرمایا. ابو ہریرہ نے پوچھا: یا رسول اللہ، متى وجبت لک النبوۃ، آپ نبی کب بنے تھے؟ آسان جواب: ابو ہریرہ 40 سال کی عمر. اور کتاب کا جواب جو حساب کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، کتابی جواب: 40 سال 6 مہینے 10 دن چاند کے لحاظ سے، دسمبر جنوری میں محرم سفر کے لحاظ سے 40 سال 6 ماہ 10 دن 21 رمضان 3 کی رات، یہ کتاب کا جواب ہو گیا. اگر 21 کی روایت کو لیا جائے، جب 24 کی روایت بھی آتی ہے، میں 21 کی روایت کو لے کر عمر کا عدد بتا رہا ہوں. تو آپ نے فرمانا تھا، ابو ہریرہ 40 سال کی عمر، لیکن میرے نبی نے فرمایا: ابو ہریرہ، كنت نبيا وإن آدم بين الروح والجسد، ابھی آدم کی مٹی اکٹھی نہیں ہوئی تھی اور میرے سر پہ نبوت کا تاج سج گیا. اللہ نے کائنات اے بھائی سامنے بدلا، نیچے کرو. اللہ نے کائنات کو بنانے سے، کائنات کب بنی؟ ہمارے پاس کوئی مضبوط ذریعہ نہیں ہے. ہم سائنسدانوں کی بات کو لے لیتے ہیں. سائنسدان بتاتے ہیں کہ یہ کائنات آج سے کوئی 30 ارب سال پہلے
پیدا ہو، ایک دھماکے سے پیدا ہو. اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما. یہ سائے میں اشارہ ہے دھماکے کا. 30 ارب سال کائنات کو ہو چکے ہیں. میرے نبی کا فرمان ہے کہ اللہ نے کائنات کو بنانے سے 2000 سال پہلے، اور ایک روایت 1000 سال پہلے سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی. سورہ یاسین کو قرآن کا دل کہا جاتا ہے، قلب القرآن. سورہ رحمان کو عروس القرآن، قرآن کی دلہن، عروس القرآن. سورہ فاتحہ فاتحۃ القرآن. سارے مضامین تو سورہ یاسین کے وہی ہیں جو باقی قرآن میں ہیں. جو ابتدا سورہ یاسین کی ہے وہ اور کسی سورت کی نہیں ہے، اور وہی 2-3 آیات ہی سورہ یاسین کو قرآن کا دل بناتی ہیں، قرآن کا دل بناتی ہیں. آگے تو سارے مضامین وہی ہیں جو دوسری سورتوں میں ہیں. تو میرے نبی نے فرمایا پیدائش کائنات، عرش کوئی نہیں، لوح کوئی نہیں، قلم نہیں، کرسی نہیں، آسمان نہیں، زمین نہیں، تارے نہیں، سورج نہیں، چاند نہیں، سیارے نہیں، اندھیرا نہیں، اجالا نہیں، مشرق نہیں، مغرب نہیں، شمال نہیں، جنوب نہیں، انسان نہیں، جنات نہیں، چوپائے نہیں، پرند نہیں، چرند نہیں، تیرنے والے نہیں، اڑنے والے نہیں، دھاڑنے والے نہیں، دسنے والے نہیں، بس اللہ ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن. جو ابتدا سے پاک ہے، انتہا سے پاک ہے، زمان سے پاک ہے، مکان سے پاک ہے. میرا رب کہتا ہے تم میری تسبیح پڑھو نہ پڑھو، تمہاری گنتی کتنی ہے، تعداد کتنی ہے. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑتی ہے. وہ عزت و حکمت والا، لہو ملک السماوات والارض، وہ زمین آسمان کا بادشاہ، یحیی و یمیت، وہ زندگی موت کا مالک، وہو علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قدرت، حیبت، طاقت، حیمنت، جبروت، جلال، کبریائی. هو الاول والآخر والظاہر والباطن، وهو بكل شيء علیم. اول و آخر و ظاہر و باطن، وہ ہر چیز کا علم رکھنے والا. هو الاول، اب میرے نبی اول کی تشریح کر رہے ہیں. هو الاول فلیس قبلک شیء، تو وہ اول ہے جس کی ابتدا کوئی نہیں. والآخر لیس بعدک شیء، تو وہ آخر ہے جس کی انتہا کوئی نہیں. وانت انت الظاہر، تو وہ بلند ہے کہ لیس فوقک شیء، تیرے اوپر کچھ نہیں. وانت الباطن، تو وہ پوشیدہ ہے، فلیس دونک شیء، تجھ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں. وہ ہے، لم یلد ولم یولد، کسی کا باپ نہیں، کسی کا بیٹا نہیں، لم یتخذ صاحبہ، بیوی نہیں، ولا ولد، اولاد کوئی نہیں، اولاد کوئی نہیں. لا یحوی ہے مکان، کسی مکان میں نہیں آتا. ولا یشتمل علیہ سما، کسی زمانے کی بندھن قید میں نہیں آتا. قدیم بلا ابتدا، قدیم ہے ابتدا نہیں. دائم بلا انتہا، دائم ہے انتہا نہیں. هو الاول بلا بدایا، وہ اول ہے ابتدا سے پاک ہے. هو الاخر بلا نہایا، وہ آخر ہے انتہا سے پاک. ارے بھائی اس کی آواز تو میرے کان کھا رہی ہے. او بھائی ادھر کو قبلہ ٹھیک کرو. بھائی ادھر شور کیوں ہو رہا ہے؟ بچہ چپ رہو، چپ رہو، چپ رہو، چپ رہو. اللہ ابتدا سے پاک، اللہ انتہا سے پاک، اللہ زمان و مکان سے پاک، اللہ ذوق سے پاک، اللہ نیند سے پاک، اللہ اونگ سے پاک، اللہ کھانے سے پاک، اللہ بیوی بچوں سے پاک، اللہ زمان و مکان سے پاک، اللہ لشکروں کا مالک، اللہ آسمانوں کا مالک، اللہ
ہواؤں کا مالک اللہ، زمین آسمان کا مالک اللہ، مشرق اور مغرب کا مالک اللہ، عرش و فرش کا مالک اللہ، جبریل میکائیل کا مالک اللہ، اسرائیل اسرافیل کا مالک اللہ، ہوا بادل بجلی کا مالک اللہ، گرج چمک قطرہ قطرہ بوند بوند زمین پہ گرانے والا اللہ، کلیجہ زمین کا پھاڑنے والا اللہ، پانی کو زمین میں اتارنے والا اللہ، پھر زمین سے دانے کو نکالنے والا اللہ، انا سببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وابا متاعا لكم ولانعامكم اانتم اشد خلقا ام السماء آسمان کا بنانے والا اللہ، بناها رفع سمتها فسواها چھت بنائی برابر تھی، واغبش لیلها رات لایا واخرج ضحاها دن لایا، اغبش لیلها ورات لها رات آجے، قل ارعیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بغیاء افلا تسمعون. اس کو کھڑا کر دوں، کوئی اسے لے جا سکتا ہے؟ یہ کھڑی ہو جائے رات والا کہہ گیا کھڑی ہو جائے، کوئی دن لا سکتا؟ کوئی دن لا سکتا؟ فلا تسمعون، سنتے ہو کہ نہیں سنتے؟ قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل تسکنون فیہ افلا تبصرون. اگر میں دن کو کھڑا کر دوں، رات کو نہ آنے دوں، کوئی رات پھر لائے گا؟ الم نجعل الارض مہادا، کس نے زمین کو بچھونا بنایا، والجبال اوتادا، کس نے پہاڑوں کو کیل بنایا، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، وخلقناکم ازواجا، کس نے تمہیں جوڑا جوڑا بنایا، وہ اللہ ہے، وجعلنا نومکم سباتا، کون نیند کو لے کر آیا اور تمہیں بے سد سلایا، وہ اللہ ہے، وجعلنا اللیل لباسا، کون رات کو آرام کے لیے لے کر آتا ہے اور لباس بنا دیتا ہے، وہ اللہ ہے، وجعلنا النہار معاشا، دن میں کاروبار زندگی کون پھیلاتا ہے، وہ اللہ ہے، وبنینا فوقکم سبعا شدادا، وہ برسات آسمان کس نے بنائے، وہ اللہ ہے، وجعلنا فیہا سراجا وہاجا، دہکتا چمکتا دوڑتا سورج کس نے بنا، وہ اللہ ہے، وانزلنا من المعصرات ماء فجاجا، یہ بادلوں سے پانی کون برساتا ہے، وہ اللہ ہے، الم تر ان اللہ یحیی السحاب، بادلوں کو کون ہانکتا ہے، ثم یؤلف بینہ، انہیں کون جوڑتا ہے، پھر اس سے قطرہ قطرہ پانی کون برساتا ہے، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، شرک سے پاک، شرک سے پاک، احق من ذکر و احق من عبد و انصر من ابتغی و ارأف من ملک و اجود من سبی وأوفر من أعطى وهو الملك لا شريك له والفرد لا ند له والعلي لا سمي له والغني لا ظهير له كل شيء هالك إلا وجه كل ملك فاعل إلا ملك كل ذلك خالص إلا ظله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وصفت الزادة بندگی بل ہے ہی بندگی کے قابل اکیلا، پکارے جانے کے قابل اکیلا، مت پکارو اللہ کے سوا کسی کو، ایک ہے جو شہرت سے زیادہ قریب ہے، جو سوتا نہیں، جو کودتا نہیں، جو تھکتا نہیں، جس کے خزانے خالی نہیں. میں کسی سے مانگوں گا تو کہیں سے لے کے دے گا، اپنا تو نہیں دے گا، اور اللہ سے مانگوں گا تو وہ مجھے اپنا دے گا، اسے دینے کے لیے کہیں سے لینا نہیں پڑتا. یہ شہنشاہ اعظم، یہ مالک الملک ذات، اکبر سرا سریا کا مالک، زوال سے پاک، اس اللہ نے ایک حبیب بنایا، وہ کیسا ہو؟ ایک چیز مجھے پسند ہے تو میرا ایک لیول ہے، اس کے مطابق پسند ہے. ایک چیز مولانا منیر صاحب کو پسند ہے، وہ ان کا لیول ہے، اس کے مطابق. ایک بہت بڑے بادشاہ کی پسند ہے، اس کا لیول ہے. کیا خیال ہے؟
جب میرا اللہ کسی کو پسند کرے گا تو وہ پسند کیسی ہوگا؟ اللہ کے شان کی ہوگی؟ اللہ اپنی شان کا پسند کرے گا. حضرت علی کے پاس ایک عورت آئی, حضرت علی کے پیالا امیر المومنین تھوڑا جا شہد چاہیے, تو آپ نے غلام سے کہا اس کا پوری مشق اٹھا کر اس کے گھر پہنچا دیا. وہ دعائیں دیتی چاہیے, وہ غلام کہنے گا امیر المومنین وہ تو پیالا لے کے آئی ہے, تو پوری مشق چاہ دیتی. فرمایا وہ اپنی شان کا مانگ رہی تھی, میں نے اپنی شان کا دینا. جب اللہ نے کہا کہ یہ میرے حبیب ہیں, وہ کیسے ہوں گے؟ کیسے ہوں گے کہ یہ میرے حبیب ہیں؟ محمد الرسول اللہ, یہ میرے حبیب ہیں. یہ کیسے ہوں گے؟ محمد اور احمد اور ماحی اور حاشر اور عاقب اور فاتح اور خاتم, ابو القاسم اور طه اور یاسین اور مزمل اور مدثر اور مبشر اور نذیر اور داعی الی اللہ اور سراج منیر اور عزیز اور حریص اور رؤوف اور رحیم اور رحمت للعالمین اور کافۃ للناس بشیر و نذیر اور محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن مضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معب بن عدنان بن اوس بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن بوس بن قموال بن ابی بن عوام بن ناصر بن حزاب بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماقی بن عرفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمضان بن سمبر بن یقرب بن یحزن بن یلحم بن ارعوا بن عزی بن زیشان بن عیسی بن اخناب بن ایهام بن مقصر بن ناحب بن زائر بن سنن بن مزر بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراهیم بن آذر بن نعور بن سروج بن ضعور بن فائح بن عافر بن ارفخشار بن سام بن نوح بن لامس بن بطرشاد بن ادريس بن يرد بن ملالئيل بن كينان بن آنوس بن شيس وبن آدم عليه السلام. وحسن منك لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا خير من دفنت في القاع أعظمه فطاب من طيبهن القاع والأكم نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاء وفيه الجود والكرم أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زلت القدم وصاحبك لا أنسى هما أبدا مني السلام عليكم ما جرى القلم نسيما جانب بطها بزرقان زأحوالا محمد را خبركم وبرئي جان مشتاق دراجا فدائي روضي حيث البشركم من نجم إذا هوا. اللہ میرے نبی کی نعت خوانی پڑھو. ہم نعت خوانی کراتے ہیں تو ہماری شاعری ہماری اوقات ہماری شاعری ہماری اوقات اور صحابہ کی شاعری ان کی حیثیت. میں نے ابھی دو شعر پڑھے ہیں حسان بن ثابت کے. میرا وجدان ہے پوری 1400 سال کی نعتیں ایک پلڑے میں رکھو اور یہ دو شعر ایک پلڑے میں رکھو تو ان کا وزن زیادہ ہے. اچھا, اور جب اللہ میرے نبی کی نعت پورا قرآن میرے نبی کی نعت بن رہا ہے. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا يا ايها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى
ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه المغوى اذ يخشى السدره ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى فقد راى من ايات ربه الكبرى فلا اقسم بما تبصرون ولا وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون نون والقلم وما يسترون ما انت بنعمه ربك بمجنون وانك لاجلا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود وما ارسلناك الا كافه للناس بشيرا ونذيرا وما ارسلناك الا رحمه للعالمين لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللاخره خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى لما اشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان كانك هو الابتر لصوم ربنا تعالى علماء سے سر میں پوچھ لینا میں نے تو آپ کو قرآن سے رب میرا رب اپنے نبی کو کیسے بولا اپنے نبی کو کیسے بیان کر کس خوبصورت طریقے سے بیان کرتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں میں کیا کہہ رہا تھا میرے اللہ نے کائنات کو بنانے سے ہزار یا دو ہزار سال پہلے سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی عرش و فرش نہیں لوح و قلم نہیں زمان و مکان نہیں لیل و نہار نہیں جبریل و میکائیل نہیں اسرائیل و اسرافیل نہیں کون ہے اکیلا قل هو اللہ احد کون ہے اکیلا اللہ الصمد کون ہے اکیلا لم یلد ولم یولد کون ہے اکیلا ولم یکن له کفوا احد تو سورہ یاسین اللہ نے کیسے پڑھی میں نے اپنے نبی کے نام بتائے تھے محمد اپنے ایک مجلس میں فرمایا میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں ان لی عند اللہ 10 اسماء میرے 10 نام انا محمد واحمد والماحي والحاشر والعاقب والفاتح والخاتم وابو القاسم وطه وياسين بولو آخری دس بولو یاسین پھر بولو اب میرا اللہ قرآن پڑھنے لگا ہے زمین آسمان سے 1000 سال پہلے قرآن پڑھنے لگا ہے اور قرآن میں سورہ یاسین پڑھنے لگا ہے اور اللہ کہتا ہے یاسین کسی سے بات ہو رہی ہے ہوائی بات نہیں ہو رہی یاسین اس لیے میں نے تمہارے منہ سے نکلوایا کہ بولو میرے نبی کا ایک نام ہے یاسین میرا اللہ کہتا ہے یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین علی صراط مستقیم یہ دل ہے یہ اس لیے سورہ یاسین کو قرآن کا دل کہا جاتا ہے کہ یہ ابتدا کسی صورت میں نہیں ہے مجھے قسم ہے قرآن حکیم کی آپ میرے رسول کوئی سامنے ہے کوئی سامنے وجود میں آ چکا ہے وجود میں آ چکا ہے زمین نہیں بنی وہ آ چکے ہیں آسمان نہیں بنے وہ آ چکے ہیں عرش نہیں بنا وہ آ چکے ہیں جنت نہیں بنی وہ آ چکے ہیں جہنم نہیں بھڑکی وہ آ چکے ہیں جبریل جیسا مقدس فرشتہ نہیں بنا اور کوئی ہستی ہے جو آ چکی ہے اسرائیل اسرافیل میکائیل نہیں بنے اور کوئی آ چکے ہیں جنہیں اللہ کہہ رہے ہیں آپ میرے رسول ہیں اور آپ سیدھے راستے پر ہیں علی صراط مستقیم
اس لیے میرے نبی نے جاتے ہوئے فرمایا ترکتکم علی محجت بیضاء، تمہیں سیدھے راستے پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں، لیلہا کنہارہا، اس کی رات بھی روشن ہے، اس کا دن بھی روشن ہے، اس میں اندھیرا ہے ہی نہیں، اجالا ہی اجالا ہے۔ اللہ نے ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا امتی بنایا، ان کی نبوت، اللہ اکبر، ہماری لاٹری نکلی، لاٹری لاٹری نکلی کہ اسی کوئی عرض لکھی آئی، کوئی درخواست، کسی نے درخواست، آسمان والے کا انتخاب، آسمان والے کی پسند کہ میرے محبوب کی امت میں پیدا کر لو، ہائے۔ اور پھر میرے نبی سبحان اللہ، کیا شفقت، کیا محبت، دنیا سے جا رہے ہیں، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی، آخری سانسیں، یا امتی السلام وما ملکت ایمانکم، میری امت نماز نہ چھوڑنا، میری امت نماز نہ چھوڑنا، ہائے۔ اولاد کو اللہ کے تقدیر کے حوالے کر دیا، اللہ کی تقدیر کے حوالے کر دیا، امت کو نصیحتیں کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں میرا حسن زہر میں تڑپ رہا ہے، دیکھ رہے ہیں میرے حسین کا سر کٹ کے نیزے پہ چڑھ رہا ہے۔ پیر کی صبح ہے، آپ نے بیگمات کو بلایا، سب کو مل کر رخصت فرمایا، خاموش۔ پھر بیٹی فاطمہ کو بلایا، صرف انہیں بتایا، جا رہا ہوں، جا رہا ہوں۔ وہ رونے لگے، کرو نہیں، جلدی ملاقات ہونے والی ہے تیری میرے۔ چھ ماہ بعد بیٹی بھی اللہ کے پاس، اپنے باپ کے پاس۔ پھر علی کو بلایا، ان کا سر اپنی گود میں لیا، ان کے سر پر، کمر پہ ہاتھ پھیر رہے ہیں اور دعائیں دے رہے ہیں، آہستہ آہستہ دعائیں ہیں، سنی نہیں گئیں، دعائیں دے رہے ہیں۔ سب کو رخصت فرمایا، اطمینان، اطمینان۔ پھر حسن حسین کو بلایا، جو ہی سینے سے لگایا، آنسو بہنا شروع ہو گئے، میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میرے دو پھول، میری دو ٹہنیاں، میرے جگر، میرے دل کے ٹکڑے، جنت کے سردار حسن حسین یوں لاڈ لڑائے۔ اور جب دیکھا ایک نیزے پہ چڑھ گیا، ایک ذہن میں تڑپ گیا، ٹپ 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 ٹپ، ابو ہریرہ فرماتے ہیں، میری آنکھوں نے دیکھا، میرے کانوں نے سنا، کبھی حسن کو کھڑا کیا ہوتا تھا، کبھی حسین کو پاؤں پر، اور ہاتھ پکڑ کے جھولا جھولا رہے ہوتے تھے۔ اور پھر کہتے، اوپر آؤ بھائی، بچے پہاڑ پہ آ جا، پہاڑ پہاڑ چھوٹے چھوٹے تھے، تو وہ اوپر چڑھتے پنڈلیوں پر، یہاں آ گئے، کہتے اور آگے آؤ، یہاں آ گئے، اور آگے آؤ، یہاں آ گئے، اور آگے آؤ، یہاں، جب یہاں آ گئے تو اب یوں ہو جاتے ہیں، اور آگے آؤ۔ وہ ان کو چڑھاتے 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 یہاں لے آتے، پھر دونوں ہاتھ پکڑ کے منہ کا بوسا لے کر کہتے، اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار، جو ان سے پیار کرے ان سے پیار کر، اور جو ان سے بغض رکھے ان سے بغض رکھے، اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں، تو بھی ان سے پیار فرما، اور جو ان سے پیار کرے تو ان سے بھی پیار فرما، جو ان سے بغض رکھے ان کے ساتھ بغض رکھے۔ اتنی محبت، امت نے تذکرے چھوڑ دیا نبی کے گھر، رت علماء سے بھی گلا ہے، ہر نماز کی اتحیات کا واجب درود کیا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، علی کا تکرار کیوں ہے، کہ علی محمد درود مستقل ہے اور آل محمد پر درود مستقل ہے۔ اگر یوں ہو اللہم صلی علی محمد و آل محمد، تو پھر مطلب ہے اللہ کے نبی پر درود اور ان کے واسطے سے ان کی اولاد پر درود، اور میرے نبی نے مجھے درود سکھایا کہ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد، اللہ میری امت، میرے اوپر درود مستقل بھیجنا ہے اور میری اولاد پہ درود مستقل بھیجنا ہے۔ حرات میں ایک سادات کا خاندان فقیر ہو گیا، خان بھی مر گیا، بیوہ بچوں کو لے کے نکلی اور سمرکند پہنچی، وہاں پتہ کیا کوئی سخی گھرانہ ہو، تو لوگوں نے بتایا ایک مالدار مسلمان بڑا سخی ہے اور ایک ایرانی آپ کا پجاری، آپ کا پجاری وہ بڑا سخی ہے۔ تو وہ گئی مسلمان کے پاس کہ میں اللہ کے رسول کی بیٹی ہوں،
اور میری بچیاں ہیں، میں بیوہ ہوں، پردیسن ہوں، مجھے ٹھکانا چاہیے۔ وہ کہنے لگا تیرے پاس کوئی سند ہے؟ آلے رسول، تو میں بیوہ پردیسن سند کہاں سے لاؤں؟ وہ کہنے لگا اتنے تو ہر کوئی آدھا میں سیدہ ہوں۔ وہ چلی گئی ایرانی کے پاس، کہنے لگی کہ میں اللہ کے نبی کی نسل سے ہوں اور میرا یہ حال ہے۔ اس نے اسی وقت اپنی بیوی کو ساتھ اٹھایا اور جہاں بچیاں سرائے میں تھیں ان کو لے کر آیا، انہیں گھر میں کھانا کھلایا، گرم لحاف نہ سلایا۔ رات کو مسلمان تاجر خواب دیکھتا ہے کہ اللہ کے نبی جنت کے ایک محل ہے، اس کے دروازے پر کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ کہتا ہے یا رسول اللہ یہ محل کس کا ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں یہ ایک ایمان والے کا ہے۔ تو یہ کہتا ہے یا رسول اللہ میں بھی ایمان والا ہوں، تو آپ فرماتے ہیں اپنے ایمان کی سند دکھا، سند دکھا۔ تو اس کا رنگ پیلا پڑ گیا، تو آپ نے جلال میں فرمایا میری بیٹی تجھ سے ٹھکانا لینے آیا اور تو نے سند مانگی، دور ہو جا میری نظروں سے۔ اس کی جو آنکھ کھلی تو اس کی تو چیخ و پکار مچ گئی، وہ بڑا آدمی کا ڈھونڈو وہ کدھر گئی، وہ پردیسن کدھر گئی؟ کہا جی وہ تو ایرانی کے گھر، ننگے پاؤں ننگے سر جا کے دروازہ دھوڑ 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 اس کا دروازہ توڑا، وہ باہر نکلا۔ کیا ہوا؟ کہا وہ مہمان واپس کر، تو کافر ہے میں مسلمان ہوں، وہ ہمارے نبی کی بیٹی ہے، واپس کر۔ کہنے لگا بن دیکھے کا سودا تھا، کر لیا تھا، اب دیکھ لیا ہے، اب نہیں واپس کرتا۔ کہنے لگا میرا سارا کچھ لے لے، 300 دینار دیتا ہوں، 300 دینار دیتا ہوں، مہمان واپس کر۔ کہنے لگا حضور جو خواب آپ دیکھ رہے تھے وہ خواب میں بھی دیکھ رہا تھا، مجھے بھی خواب میں اللہ کے نبی کی زیارت ہوئی۔ جب تجھے ڈانٹ پڑی اور تجھے دور کیا گیا تو پھر میرے نبی میری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا تو نے میری بیٹی اور اس کی بچیوں کو ٹھکانا دیا، جا تیرے لیے دنیا اور آخرت کی سعادت لکھ دی گئی اور یہ محل تیرے نام ہو گیا۔ کہ میں تو کلمہ پڑھ چکا ہوں، مسلمان ہو چکا ہوں، مسلمان ہو چکا ہوں، میں اب یہ سودا واپس نہیں کروں گا، میں بھی یہ سودا واپس نہیں کروں گا۔ میرے نبی کے حقوق میں ہے ان کی اولاد سے محبت اور عشق اور ان کے تذکرے۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ انہی کے طفیل تو جنت میں جائیں گے، انہی کے طفیل تو جنت میں جائیں گے۔ علی محمد وعلی آل محمد، اللہ کے میرے بچوں کی تعریف کرو گے مجھے خوشی نہیں ہوگی، کیوں مطلب مجھے کتنی خوشی ہوگی اب میرے سامنے آ کر میرے بچوں کے، اگر میں ممبر پہ بیٹھ کے اپنے نبی کے بچوں کی تعریف کروں گا میرا نبی خوش نہیں ہوگا؟ انہیں کی تو فیل تو جنت ہے، انہیں کے تذکروں کو مٹا دیا۔ یہ کیا وفا ہے، یہ کیا محبت ہے، یہ کیا عشق رسول ہے؟ یوں گلے لگایا اور ہزاروں قطار ہونا شروع کیا لیکن ہاتھ نہیں اٹھائے، واپس بھیج دیا۔ اور جب ملک الموت آیا اور جبریل آیا اور آ کر دروازے پہ جبریل اندر آیا، کھڑا ہو گیا، آپ نے فرمایا کیا ہوا؟ کہا جی ملک الموت دروازے پر ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے۔ آپ نے اجازت دی تو وہ اندر آیا اور کہنے لگا السلام علیکم یا رسول اللہ۔ آپ نے جواب دیا تو کہنے لگا جب سے موت کا کام میرے ذمے لگا ہے آپ پہلی ہستی ہیں جنہیں میں سلام کر رہا ہوں، میں نے کبھی کسی کو سلام نہیں کیا، آپ پہلی ہستی ہیں، میرے اللہ نے کہا پوچھ کے اندر جانا، بن پوچھ کے نہ جانا، اجازت ملے تو جانا ورنہ واپس آ جانا۔ اور آپ پہلی ہستی ہیں، اللہ نے فرمایا آنا چاہیں تو لے آنا، رہنا چاہیں تو واپس آ جانا، ہم سے کوئی پوچھے گا؟ اتنا بڑا دربار ہے کہ موت بھی پوچھ رہی ہے۔ اے میرے نبی نے فرمایا اگر میں اجازت دوں تو جان نکالو گے؟ گاڑی نکالوں گا۔ تو میرے نبی نے فرمایا جبریل سے تم کیا کہتے ہو؟ جبریل بولے اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں،
اللہ ایسی موت دے تو ہماری موت آغاز کے شوق میں. تو آپ نے فرمایا, یہ بات سنانے کے لیے کافی لمبا چلا گیا میں دور تک. میرے نبی نے فرمایا اچھا جاؤ اللہ کے پاس اور اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا, میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا. لوگ اپنی اولاد یاد کرتے ہیں, اپنے بچے یاد کرتے ہیں, اپنے بھائی یاد کرتے ہیں, اور میرے نبی اپنی امت یاد فرما رہے ہیں. میری امت کے ساتھ کیا کرے گا, میری امت کے ساتھ کیا کرے گا. تو جبریل واپس گئے, موت کا فرشتہ کھڑا رہا, وہاں سے پیغام آیا سنردی کفی امت, آپ کو خوش کر دوں گا آپ کی امت کے بارے میں. تو میں کہا الان قرت عینی, اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں. اللہم رفیق العلا, اور جاتے ہوئے دو نصیحتیں, السلام ما ملکت ایمانکم. بہت بڑا مجمع ہے عوام کا بھی, خواص کا بھی, علماء بھی, طلبا بھی. میرے نبی کی ایک وصیت, نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا. اللہ کے واسطے بہت بڑا مجمع ہے, کوئی یہاں سے بے نمازی اب نہ جائے, کوئی یہاں سے نماز کا غافل اب نہ جائے, اب نماز زندگی میں اتر جائے. اور دوسرا سبق, وما ملکت ایمانکم, میری امت کے غریبوں پہ رحم کرنا, میری امت کے غریبوں پہ رحم کرنا, ان پر جلاد نہ بن جانا, فرعون نہ بن جانا. یہ دو وصیت امت کو جاتے ہوئے بھی امتی کو یاد کیا ہے اور پیغام بھی امت کو دیا ہے. جب آواز کمزور ہو چکے, پھر السلام اللهم الرفیق الاعلی. اور وہ ہاں, اور جب میدان معاشر ہوگا, جہنم بھڑکتی آئے گی, جنت مہکتی آئے گی, پل جھولتا آئے گا, ترازو تولتا آئے گا, اور جہنم کی چیخ و چنگھاڑ ہوگی, جنت کی مہک ہوگی. اور جنت جہنم جب میدان میں آئے گی تو چیخ مارے گی, سارے انبیاء فرشتے انسان زمین پر گر کر کہیں گے, یا رب نفسی نفسی, یا رب نفسی نفسی, یا رب نفسی نفسی. ابراہیم خلیل, یا اللہ کسی کی سفارش نہیں, بس میری جان بچا. عیسیٰ روح اللہ, یا اللہ میری ماں مریم کا بھی سوال نہیں, میری جان بچا. اس دہشت وحشت خوف کے عالم میں جب اتنے بڑے بڑے رسول کہیں گے نفسی نفسی, ایک آواز سنو گے, ایک آواز سنو گے, ہاں ایک آواز سنو گے. دکھ بھری فریاد محشر پہ چھا جائے گی, یا رب امتی امتی, یا رب امتی امتی, یا رب امتی امتی. جب دائیں بائیں دیکھیں گے تو پھر نظر آئے گا محمد مصطفیٰ کی جھولی پھیلی ہوئی ہے اور امت امت کو پا رہے ہیں. میرے بھائیو, ہاں اللہ نے ہمیں اپنا نبی دیا, پھر اللہ نے ہمیں قرآن دیا, قرآن دیا, قرآن دیا. یہ وہ چار دیواریاں ہیں جہاں قرآن کا علم تقسیم ہو رہا ہے. یہ وہ خوش نصیب بچے ہیں جو اس باغیچے کا سے سیلاب ہوتے ہوتے 10-11 سال کے بعد آج اس قابل ہوئے ہیں کہ ان کو کہا جا سکے کہ ہاں انہوں نے اللہ کا علم پڑھا ہے, اللہ کی کتاب کو پڑھا ہے, اللہ کے دین کو پڑھا ہے. ساری دنیا کے علم کی بنیاد ہے اندازے پر. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا ان تتبعون الا الظن وان انتم الا تخرصون. ساری دنیا کا علم مشاہدہ, تجربے, کبھی غلط, کبھی ٹھیک, کبھی آگے, کبھی پیچھے. میرے اللہ کا قرآن, میرے اللہ کا علم, ذلک الکتاب لا ریب فیہ, میرے اللہ کا قرآن, میرے اللہ کا علم, تفصیل الکتاب لا ریب فیہ, میرے اللہ کا قرآن, میرے اللہ کا علم, انہ لقول فصل وما هو بالہزل, میرے اللہ کا قرآن, میری اللہ کی کتاب, وتمت کلمۃ ربک صدقا وعدلا لا مبدل لکلماتہ وهو السمیع العلیم, میرے اللہ کا قرآن,
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، من خشية الله. يمري رب القرآن وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل بالروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. يمري الله القرآن طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشفع، تنزيل ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. يه قرآن يا بچے خوش قسمت ہیں، یہ علماء خوش قسمت ہیں جو یہ دے رہے ہیں، یہ لے رہے ہیں. اور یہ مدارس کا سلسلہ اللہ نے مجھے دنیا بہت زیادہ پھرائی، دور دور تک پھرایا. میں نے یہ خوبصورت مناظر پوری دنیا میں کہیں نہیں دیکھے. اس خطے کو یہ شرف حاصل ہے. اس خطے سے مراد بنگلہ دیش، ہندوستان، پاکستان، بر صغیر میں یہ مدارس، یہ طلبہ، ایسے علماء. اتنی تھوڑی تنخواہیں ہیں ان علماء کی کہ ان کو نزلہ ہو جائے تو اللہ کی قسم اپنی تنخواہ میں نزلے کی دوا نہیں لے سکتے. اپنی بیٹی کی شادی تو بڑی دور کی بات ہے، یہ کھانسی کی دوا نہیں لے سکتے اپنی تنخواہ میں سے. مہینے میں ایک دفعہ گوشت نہیں کھا سکتے. اور لوگوں کی گالیاں الگ سنتے ہیں، لوگوں کے تانے الگ سنتے ہیں، اور امام مسجد روزانہ ذلیل ہوتا ہے، روزانہ گالیاں سنتا ہے، مؤذن اس سے زیادہ ذلیل ہوتا ہے. آج فرض تک زندہ ہوتا تو میں اس کو یہ شعر سناتا، ادھر اشارہ کر کے، اولئک آبائی فجینی بمثلہم اذا جمعتنا یا جریر المجانع. اور فرزدق کی روح سے تھوڑا سا معافی مانگ کر ان بچوں کی طرف اشارہ کر کے کہتا، اولئک ابنائی فجینی بمثلہم اذا جمعتنا یا جریر المجانع. نہ ایسے میں نے طلبہ کہیں دیکھے ہیں، نہ ایسے علماء کہیں دیکھے. علم کے رسوخ کی بات نہیں کرتا ہوں، قربانی کی بات کرتا ہوں. وہ تو فوق کل ذی علم علیم، جس قربانی سے ہمارے بچے علم کا سفر طے کرتے ہیں، اور جس قربانی سے علماء اہل حق ان کو پڑھاتے ہیں، پس جاتے ہیں، مٹ جاتے ہیں، اپنی ضرورتیں ان کے سینے میں دفن ہو جاتی ہیں. ایک قبر ان کی موت پہ بنتی ہے، ایک قبر ان کی چلتا پھرتا سینہ ہے جس میں خواہشات نہیں، ضروریات دفن ہو رہی ہیں، ضروریات. اب پھر بھی یہ گالیاں بھی سنتے ہیں، جھٹکے بھی کھاتے. تم پریشان نہ ہو، تم ایک حدیث سناتا ہوں. قیامت کے دن اعلان ہوگا، اعلان ہوگا، عین الفقہا، علماء کہاں ہیں، بادشاہ کہاں ہیں، ایم پی اے کدھر ہیں، ایم این اے کدھر ہیں، ایس پی کدھر ہے، بادشاہ کدھر ہے. ارے نہیں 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 نہیں، عین الفقہا، علماء کہاں ہیں. تو ایک طبقہ کھڑا ہوگا، اس لفظ میں ساری امتیں آ گئی، چونکہ ہر امت میں علماء تھے، ہر امت میں علماء تھے، ہر امت میں علماء تھے. عین العلماء، عین الفقہا، ایک جماعت کھڑی ہوگا. پھر اعلان ہوگا، عین الائمہ، امام مسجد کہاں ہے. امام مسجد جو روزانہ گالیاں کھاتے ہیں، روزانہ، اور کس سے؟ سود خوروں سے، سارا دن دکان پہ جھوٹ بولنے والوں سے، گاہکوں کو دھوکہ دینے والے، فراڈ کرنے والے، اور آ کے گالیاں امام مسجد کو دے رہے ہیں. عین الائمہ، امام مسجد. اب اس میں صرف یہ امت کھڑی ہو گئی، چونکہ پہلی امتوں میں مسجد نہیں، با جماعت نماز نہیں، کتاب کی تلاوت نہیں، کیونکہ ان کا، ان کی کتاب کا کوئی حافظ نہیں ہوتا تھا، صرف نبی حافظ ہوتا تھا. لہذا ان کے لیے معبد کا لفظ آتا ہے احادیث میں، معبد صومع، معبد صومع. مسجد اس امت کو ملی، امامت اس امت کو ملی. امام مسجد آ جاؤ، کھڑے ہو. عین المؤذنون، اذان دینے والے آ جاؤ. اذان دینے والے تو بیچارے امام مسجدوں سے زیادہ ذلیل ہیں. لیکن ایک مزدار حدیث سنو، میرے نبی نے فرمایا، مؤذن کو قبر کا کیڑا کھا نہیں سکتا. ان المؤذن لا یدود فی قبره
مؤذن کو قبر کا کیڑا کھا نہیں سکتا. قیامت کے دن سب سے پہلے اللہ کپڑے پہنائے گا, ننگے اٹھیں گے, اللہ ابراہیم علیہ السلام, پھر میرے آپ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو, پھر تمام انبیاء کو, اور چوتھے نمبر پر اذان دینے والوں کو اللہ کپڑے پہنائے گا. آج بلال کی شان دیکھنا, سارے مؤذنوں کو مبارک ہو بلال کے ساتھ کھڑے ہوں گے. میرے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ مجھے جب چلائے گا میدان معاشر تو میں براق پہ ہوں گا اور بلال میرے آگے سرخ اونٹنے پہ ہوگا. میرے آگے لوگ پیدل, میں سواری پر, بلال سواری پر, چلتے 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 جب میدان معاشر میں پہنچیں گے تو بلال اونٹنی پہ کھڑے ہو کر اذان دے گا. رہ گئی رسم اذان روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. انشاءاللہ انشاءاللہ قیامت کے دن حضرت بلال کی اذان اللہ ہمیں سنائے گا. اور کھڑے ہو کر اونٹنی پہ کھڑے ہو کے اذان دیں, اور جب کہیں گے اشہد ان لا الہ الا اللہ تو سارا میدان معاشر کہے گا سچ کہہ رہے ہو, سچ کہہ رہے ہو. جو کہیں گے اشہد ان محمد رسول اللہ تو سارا میدان معاشر کہے گا سچ کہہ رہے ہو, سچ کہہ رہے ہو. میرے عزیزوں, میرے بچوں, مالداروں کی جیبوں سے نظریں ہٹا لو, ان کے مالوں سے نظریں ہٹا لو, ان کی دنیا سے نظریں ہٹا لو, تمہارا قدردان اللہ ہے, قدردان اللہ ہے. یہ مقربین ہیں, ان للہ اہلین من الناس, اہل اللہ وخاصته. من ہم یا رسول اللہ؟ قال اہل القرآن اہل اللہ وخاصته. میرے نبی فرما رہے ہیں اللہ کے کچھ وی آئی پی لوگ ہیں. وی آئی پی ادھر ہوتے, وی آئی پی جو ہوتے ہیں ایک دن وی آئی پی ہوتے ہیں اگلے دن کھلے پہ رہے ہوں گے. یہ تو وی آئی پی کا حال ہے. اور میرے نبی کہتے ہیں میرے اللہ کے کچھ وی آئی پی لوگ ہیں. تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کون ہے؟ کہا یہ قرآن والے, یہ قرآن والے, یہ سارے اہل اللہ و خاصتہ ہیں, قرآن والے. اللہ نے دو جنتیں بنائیں, ایک عام جنت, ایک جنت الفردوس. عام جنت امر کن سے بنی, جنت الفردوس کو اپنے ہاتھوں سے بنایا, ہاتھوں سے بنایا جیسے اس کی شایان نشانہ, اور پھر اس پہ مہر لگا دی, وہ کسی کو نہیں دکھائی. جس دن بنائی تھی اس دن سے آج, اور آج سے لے کر قیامت تک روزانہ دن میں پانچ دفعہ اللہ اس جنت کو سجاتا ہے. پہلے سے زیادہ, پہلے سے زیادہ, پہلے سے زیادہ, پہلے سے زیادہ. کیا کمال ہے! یہ چھوٹا سا مدرسہ ہے, اس کو سجانے لگو 10-20-100-50 سال ختم, ساری دنیا ہی سجانے لگو. 24,000 کلومیٹر کا گیند ہے, سجاتے سجاتے 1,000 سال, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 10,000, 20,000 سال, 1,00,000 سال لگا لو, ختم. ہوں جی جائی کوئی نہیں, اٹ کتنے لگے, تیل کتنے لگے, جگہ بھر. ایک لڑکی دلہن بن رہی ہے نا, اس کا میک اپ ہو رہا ہے 1 گھنٹہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے 5 گھنٹے, ہوں کتنے سارا پاؤڈر تو منہ تو نہیں تھپڑا ہوتے, سارا ڈبہ تو منہ تو نہیں تھپڑا, وہ تو ہمیں ڈینڈ بن جائے گی. تو میں قربان جاؤں اپنے رب پر جس نے جنت الفردوس بنایا, اور جنت الفردوس کی حور کو بنایا, اور جس دن اس حور کو بنایا اس دن سے آج تک روزانہ 5 دفعہ اس کا میک اپ کرتا ہے. اور وہ کیا چیز ہے کہ اگر سائنس کی بات کوئی لے لیا جائے تو 30 ارب سال پہلے کائنات بنی تو جنت میں بنی, جہنم میں بنی. 30 ارب سال سے ایک لڑکی کا اللہ میک اپ کر رہا ہے, وہ کیا چیز ہے! اور ابھی پیچھے زمانہ باقی ہے, ابھی پیچھے زمانہ باقی ہے. جنت الفردوس کی ایک حور ہے جس کا نام ہے عینہ, مشک عنبر زعفران کافور سے اللہ نے جنت کی لڑکی کو بنایا ہے. ہمیں آگ پانی مٹی ہوا سے بنایا ہے, جنت کی ہر چیز کو مشک عنبر زعفران کافور سے بنایا ہے. جنت کی لڑکی کا قد 130 فٹ ہے, 130 فٹ, 130 فٹ.
ہمیں بھی اللہ لوٹا کے 130 فٹ لے جائے گا. اگر اسی قدم میں چلے گئے تو ہم تو بوجھ پا کے بھول جاوے کہ میرا خامد ہے کس پاس. مولانا منیر صاحب تو ویسے چھوٹے جانتے رہے ان لوگ کی جمع ویسے ہی لوگ کی جمع. 130 فٹ اس کا قد ہے اور اس کے سر کے بال چوٹی سے آتے ہیں اور آبشار کی طرح آتے ہیں اور اس کے پاؤں کی ایڑیوں کا بوسا لیتے ہیں اور اس میں ہیرے جواہرات موتی ٹنگے ہوئے ہیں. اگر جنت کی لڑکی ایک جھلک دکھا دے کلیجے پھٹ جائیں, سورج کو انگلی دکھا دے سورج نظر نہ آئے, سات سمندر میں ٹھوک ڈالے سمندر میٹھے ہو جائیں, مردوں سے بات کرے اٹھ کے زندہ ہو جائیں, اندھیروں میں کلائی ایسے کھول دے تو کائنات روشن ہو جائے, دوپٹہ ہوا میں لہرا دے تو اوپر آسمان تک خوشبو پھیل جائے, یہ میرے رب کا شاہکار ہے. اور ایمان والی عورت, ایمان والی عورت, نیک پاک دامن عورت جنت کی اس حور سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی. 70,000 گنا زیادہ. ایک مناظرہ ہے جنت میں, مناظرہ وہ کیا ہے, جنت کی حوریں کہیں گی جنت کی ایمان والی عورتوں سے ہم زندہ ہیں, موت نہیں آئی. نحن الخالدات فلا نموت ونحن الناعمات فلا نبعث ونحن الراضیات فلا نسخر ونحن المقیمات فلا نرحل. زندگی پائی موت نہ پائی, جوانی پائی بڑھاپا نہ پایا, محبت پائی لڑائی نہ پائی, ساتھ پایا کبھی چھوٹنے نہ پایا. تم سارے بوڑھے بھی ہو گئی, مر بھی گئی, لڑائیاں بھی کر دے آئی. تو اب ایمان والی عورتوں کی بات, اب یہ جواب دیں, یہ کہیں گی ہم نے نمازیں پڑھی تم نے نمازیں نہیں پڑھی, ہم نے روزے رکھے تم نے روزے نہیں رکھے, ہم نے صدقہ کیا تم نے صدقہ نہیں کیا, ہم نے وضو کیا تم نے وضو نہیں کیا. تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں ایمان والی عورتیں جنت کی عورتوں پہ غالب آ جائیں. اور یہ غلبہ کیا ہوگا کہ اس لڑکی کے مقابلے میں یہ 70,000 گنا زیادہ حسین و جمیل ہو. تو ولی من خافا مقام ربہ جنتان, یہ ہے جنت الفردوس, ومن دونہما جنتان, یہ ہے عام جنت. ذواتا افنان فردوس جنت, مدہامتان نیچے والی جنت, عینان تجریان اوپر والی جنت, عینان نداختان نیچے والی جنت, فیہما من کل فاکہت زوجان جنت الفردوس, فیہما فاکہت ونخل ورمان, یہ عام جنت, متقین علی فرش وطائنہا من استبرق وجن الجنتین دان, یہ اوپر والی جنت, متقین علی رفرف خضر وعبقرین حصان, یہ نیچے والی جنت, فیہن قاصرات الطرف لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان, یہ جنت الفردوس, فیہن خیرات حصان, یہ نیچے والی جنت, کأنہن الیاقوت والمرجان, یہ اوپر والی جنت, حور مقصورات فی الخیام, یہ نیچے والی جنت, لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان, کسی انسان جن چھوا لے فبأی آلاء ربکما تکذبان. اپنے دین کو بیچنا نہیں, اپنے دین کو بیچنا نہیں, اپنے دین کا سودا نہ کرنا, تمہارا قدردان اللہ ہے. اور یہ تو چھوٹی نعمتیں ہیں, ساری جنت والوں کو اللہ کی ملاقات کا شرف ملے گا ہر جمعے, ہر جمعے آٹھویں دن, آٹھویں دن جنت الفردوس والوں کو اللہ کا دیدار ہوگا صبح و شام بھی, صبح و شام بھی, صبح و شام بھی. خسرو یاد آ گیا, خسرو امیر خسرو ازل عزت دیدار ہے, خسرو چواں مفتن سر دادن جان دادن نا دیدا رخ یارے, اے اللہ تجھے دیکھا نہیں اور تیرے لیے سولیوں پہ چڑھ گئے, آروں سے چر گئے, آگ میں جل گئے, پانی میں ڈوب گئے, پتھروں میں ڈب گئے, ڈوب گئے, گوٹی گوٹی ہو گئے, دیکھے بغیر تیرے عشق میں یہ کیا, جب تجھے دیکھیں گے تو کیا ہوگا, دیکھیں گے تو کیا. تو میرے عزیزو تمہارا سفر اب دنیا کا شروع ہو رہا ہے, اپنے مدرسے کی لاج رکھو, استادوں کی لاج رکھو, ہر بچے کو مدرسہ نہیں ملے گا پڑھانے کے لیے,
کہ ہمارے علمی حلقوں میں ایک غلط چیز چل رہی ہے، کوئی دکان پہ جا کے بیٹھ گیا اس کا تو علمی مردود ہو گیا، یہ غلط بات ہے، غلط بات ہے۔ یہ جائیں بازار کا دین زندہ کریں، یہ دفتروں میں جائیں، یہ حکومت کا دفتر کا دین زندہ کریں، یہ مزدوری کریں، یہ مزدوری کا دین زندہ کریں، یہ دنیا کے شعبوں میں جائیں اور ہر شعبے کا دین زندہ کریں۔ اتنے مدرسے ہیں کہ یہ سارے جا کے کہیں پڑھائیں، اتنی مسجدیں ہیں کہ یہ سارے جا کے کہیں امام مسجد بنے گے، اتنے دارالافتاء ہیں کہ جا کے بیٹھ کے یہ فتوے دیں گے۔ فارغ ہونے والے 15-20 ہزار ہیں، محدود مدرسے، تھوڑے سے مدرسے، تھوڑی سی مساجد، تھوڑے سے دین کی شکلوں میں لگنے کا ایک انتظام۔ یہ باقی کیا کریں گے؟ یہ سچ بولیں بازار میں، یہ سچ بولیں دفتر میں، یہ سچ بولیں مزدوری میں، یہ دیانتداری، سچائی، دیانتداری، انصاف، تین کام۔ چوتھا، میرے نبی کے اخلاق، میرے نبی کے اخلاق زندہ کریں۔ ماں کے ساتھ، باپ کے ساتھ شادی ہو جائے، بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ۔ میرے نبی نے فرمایا، کاش میری ماں زندہ ہوتی۔ ایک واقعہ سناتا ہوں، پہلے میں گاؤں میں تھا، ایک ہمارے قریب بہت غریب آدمی 2 ایکڑ زمین میرے پاس اپنے بیٹے کو لے کر آیا۔ سننا بچوں غور سے، مجھ سے کہنے لگا، مولانا صاحب اے میرا پوتر پڑھیا تو ہے پر کڑھیا کوئی نہیں، دورہ حدیث کر کے آیا تھا۔ اے میرا پتر پڑھیا تو ہے پر کڑھیا کوئی نہیں۔ میں کہ کیوں ہے؟ کہ ان کا ماں پیو نال گل کرن دے وال نہیں، ہم تو پہ جاندا سانو ترٹ کے پہ جاندا۔ یہ کی پڑھتے آئے؟ ایک ان پڑھ نے اس کا سارا آپریشن کر کے دکھا دیا کہ یہ جاہل آیا ہے۔ بحث کا نام علم نہیں، مناظروں کا نام علم نہیں، تصنیف و تعلیف اس کی ضروریات ہیں، وہ اس کے راستے کی چیزیں ہیں۔ واضح و نصیحت، درس و تدریس راستے کی چیزیں ہیں۔ اس کی اصل اللہ کی پہچان، علم کی اصل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلام، علم کی اصل عالی اخلاق والا بن جانا۔ کون ہے علم والے؟ الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق۔ میرے نبی نے فرمایا، کاش میری ماں ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ ہوتا اور میں سورۃ فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور گھر سے آواز آتی محمد، تو میں ماں کے لیے نماز توڑ دیتا۔ ماں باپ کو راضی کریں، اپنے استادوں کو راضی کریں، شادی ہو جائے اپنی بیوی سے حسن سلوک کر کے دکھائیں۔ میری بات غور سے سننا، سب سے بڑا رشتہ خامد بیوی ہے، سب سے اہم رشتہ خامد بیوی ہے، سب سے بنیادی رشتہ خامد بیوی ہے۔ اللہ نے پہلا رشتہ قائم کیا انسان میں، آدم اور حوا، خامد اور بیوی، خامد اور بیوی۔ آخری رشتہ جنت میں باقی رہے گا، خامد اور بیوی، خامد اور بیوی، خامد اور بیوی۔ اور یہاں عمر لمبی اللہ دے دے ماں باپ کو، تو بچیاں سسرال اور بچوں کو لے گئی بیگمات، پھر پیچھے خامد اور بیوی کلے بیٹھے بندے نے تاکان دی جوڑی تے بوا دادا میں، پھر تاکان دی جوڑی رہ جاندی ہے۔ کسی رشتے کو قرآن نے یہ نہیں کہا کہ یہ تیرے رب کی نشانی ہے۔ آسمان تیرے رب کی نشانی، زمین تیرے رب کی نشانی۔ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون۔ کل کائنات اللہ کہتا ہے تیرے رب کی نشانی ہے، تیرے رب کی نشانی ہے۔ رشتوں میں ایک رشتے کو اللہ کہتا ہے یہ تیرے رب کی نشانی ہے۔ من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا الیہا وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ۔ تیرے رب کی نشانی میں سے ہے کہ تجھے خامد اور بیوی کے رشتے میں جوڑا۔ ماں باپ کے لیے چند آیا، اولاد کے لیے چند آیا، وراثت کے لیے 2 رکوع، رشتہ داروں کے لیے چند آیا، خامد اور بیوی کے لیے سینکڑوں آیا، سینکڑوں، سینکڑوں۔ میرے نبی نے فرمایا، علی طلاق سے بچنا،
جب ناجائز بے جا ظلمن طلاق دی جاتی ہے اللہ کا عرش کہاں پھٹتا ہے؟ اور میرے نبی نے فرمایا اعلیٰ درجے کا صدقہ بتاؤں، سب سے اعلیٰ درجے کا صدقہ بتاؤں، سب سے اعلیٰ درجے کا صدقہ بتاؤں، کہ کیا؟ کہ جس کی بیٹی کو طلاق پڑ گئی اور وہ گھر واپس آئی، اس پر خرچ کرنا سب سے بڑا صدقہ ہے، سب سے بڑا صدقہ ہے۔ میرے نبی نے فرمایا اعلیٰ درجے کا مسلمان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ پھر آپ نے کہا میرا سلوک سب سے اچھا اپنی بیویوں کے ساتھ، اور ایک حدیث سناؤں، میرے نبی نے فرمایا سب سے پہلے جو عمل ترازو میں تولے گا، سب سے پہلے جو عمل ترازو میں تولے گا، نماز نہیں، روزہ نہیں، حج نہیں، زکات نہیں، تبلیغ نہیں، علم نہیں، تو کیا؟ سب سے پہلے بیوی سے سلوک تولا جائے گا، اور بیوی کا خاوند سے سلوک تولا جائے گا، یہ اتنا عام رشتہ ہے۔ تو میرے عزیزو، نبوت والے اخلاق بناؤ، نبوت والا کردار بناؤ۔ میرا تو جی چاہتا ہے کہ ہمارے شاگرد زندگی کے ہر شعبے میں جائیں اور وہ اللہ کا دین زندہ کریں۔ جو سارے مسجدوں میں گھس گئے تو بددیانہ، رشوت خور، جھوٹے، مکار، دغاباز، فریبی لوگ محکموں میں آ گئے، تجارتوں میں آ گئے، کاروبار میں آ گئے، زراعت میں آ گئے، سیاست میں آ گئے، سارے ملک کو پھٹا بٹھا دیا۔ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے راہزنوں سے گلا نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے۔ تو آپ سب سے بھی کہتا ہوں، بچوں سے بھی کہتا ہوں، دین سیکھو، ایمان سیکھو، اخلاق سیکھو۔ ان بچوں سے کہتا ہوں کہ فارغ ہو جاؤ، تبلیغ میں وقت لگاؤ، اہل اللہ کی صحبت میں کسی اچھے بڑی ہستی کے ساتھ تعلق جوڑو، اور اپنی تہذیب اخلاق کا سفر کرو۔ تربیت اور تزکیہ کے بغیر صرف قیل و قال سے آدمی انسان نہیں بنتا، الٹا تکبر کا شکار ہو جاتا ہے، اور خاص طور پر منطق یہ تو فرعون بنا دیتی ہے۔ معذرت کے ساتھ علماء سے، اب میں نے حفظ کی تھی منطق، تمہاری طرح نہیں پڑھا میں نے، میں کتابوں کا حافظ تھا، میرے مقدر میں نہیں تھا پڑھانا، تبلیغ مقدر ہو گئی۔ اگر میں پڑھاتا رہتا سارا نصاب اللہ کے فضل سے میں حفظ کر سکتا تھا، لیکن مجھے پاگلوں جیسا شوق، پاگلوں کی طرح میں تکرار نہیں کرتا، یاد کرتا تھا۔ وہ تو نصیب میں اللہ نے لکھ دیا، کبھی عرش پر، کبھی فرش پر، کبھی ان کے در، کبھی در بدر، تم عاشقی تیرا شکریہ، میں کہاں کہاں سے گزر گیا، کبھی راستوں میں تنہا، کبھی ہوں ورود سہرا، میں جنوں کا ہم سفر ہوں، میرا کوئی گھر نہیں۔ میں اللہ کا شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میری آواز کو دنیا میں پہنچایا۔ میں اگر مدرسے میں بھی ہوتا تو کیا ہوتا، حافظ ہوتا، متون کا حافظ ہوتا، اتنا ہی۔ اللہ نے مجھے حافظہ اچھا دیا تھا، اس کی نعمت ہے، اس کی دولت ہے، اس کا میرے اوپر احسان ہے، اس کا فضل ہے، لیکن میں شکر گزار ہوں کہ آج 6 بر اعظم میں اللہ نے میری آواز کو پہنچا ہے۔ آپ سب بچوں سے کہتا ہوں، تہذیب اخلاق کے بغیر عالم عالم نہیں، تزکیہ نفس کے بغیر عالم عالم نہیں، کاری کاری نہیں، حافظ حافظ نہیں، مدرس مدرس نہیں، ایمان والا ایمان والا نہیں۔ جو دکان پہ بیٹھ کے سچ نہیں بول سکتا وہ دکان بند کرے، جا کے سچ بولنا سیکھے پھر دکان پہ آئے۔ جو صحیح تول نہیں سکتا وہ دکان بند کرے، وہ جا کے کسی سے سیکھے سچ سچائی تولنا، اور پھر آ کے دکان پہ بیٹھے۔ جو انصاف نہیں کر سکتا وہ وکالت چھوڑے، وہ عدالت چھوڑے، وہ پہلے کسی سے جا کر ایمان سیکھے، اپنے نفس کی پاکیزگی سیکھے، پھر آ کر وکالت کرے، پھر آ کر عدالت میں بیٹھے۔ جس کی زبان میں گندگی ہے وہ رشتوں کو آگ لگا دے گا، جاؤ پہلے زبان کو بند کرنا سیکھو، پھر بولنا بھی آ جائے گا۔ میرے بچوں، میں آپ کو یہ سارے بھائیوں سے کہتا ہوں کہ آپ کو جب موقع ملے تبلیغ میں وقت لگاؤ۔ اور میری آخری بات ہے، مختلف مسالک کے لوگ آئے ہیں، پورا ملک میں مختلف مذہب ایک ہی ہے اسلام، اگر مسلک مختلف ہیں
میں سب کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو. اللہ تعالیٰ آپ کا بھائی ابھی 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 آپ کا چل رہا ہے پروگرام، میں تو اس قاضی سے زبردستی مغرب کے بعد ٹائم لے کر میری واپسی ہے، میں نے جانا ہے، تو میں سب کو السلام علیکم کہتا ہوں اور آخری درخواست کرتا ہوں کہ ارے بھائی بیٹھو کیوں کھڑے ہو، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو. اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو تو صلح کر رہے ہیں، کسی سے لڑے ہوئے ہو تو صلح کر رہے ہیں. السلام علیکم.